السلام علیکم، کیا حال ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ صحیح صحیح ایک نمبر فروٹ ڈال رہے ہیں آپ؟ ویری گڈ. کون سی فائل یار؟ قسم سے ہمارے پاس فریش فروٹ. وسیم وسیم، یہ وسیم بھائی ہیں اور یہ بنی چوک کی سب سے فیمس شاپ ہے فروٹ چاٹ کے حوالے سے اور دہی بھلے کے حوالے سے. تو اچھا، کب سے آپ لوگوں کی یہ شاپ ہے؟ 3-4 سال. یہاں پہ مطلب زیادہ رش کس ٹائم ہوتا ہے آپ لوگوں کا؟ رمضان میں. تو کیا طریقہ کار ہوتا ہے رمضان میں؟ ماشاء اللہ رمضان میں ہم ٹوکن دیتے ہیں. ٹوکن دیتے ہیں کتنے حساب سے؟ کتنا رش ہوتا ہے؟ آپ لوگ باقی بہت اچھے سے تازہ بالکل صحیح ہے، بہت مزہ. تو بھائی جان، کتنا انتظار کرنا پڑے گا چاٹ کے لیے؟ استاد جی کا انتظار ہے، اب وہ آئیں گے تو بس بنائیں چلیں، کیونکہ سارا تیار ہے. پیٹ تو میرا بھرا ہوا ہے لیکن پھر بھی میں کھاؤ جی ہوں، میرا چاٹ کھانے کو دل کر رہا ہے. فروٹ چاٹ اسپیشل. یہ کیا چیز ہے؟ یہ چاٹ میں ڈالتے ہیں، پیٹھا چاٹ میں ڈالتے ہیں. واہ گریٹ، بہت زبردست. یہ کیا چیز ہے؟ مربع. پورا نام کیا ہے؟ مربع اشرفی. یہ جی مربع اشرفی، یہ فروٹ چاٹ میں ڈالتے ہیں، بہت ہی زبردست ہے، دیکھنے میں بھی اور کھانے میں بھی بہت زبردست ہے. یہ دونوں چیزوں کو ایسے مکس کر لیتے ہیں اور اس کے بعد آگے پروسیس بتاتے ہیں آپ کو. ابھی صحیح چاٹ بنی نہیں ہے لیکن گاہک آگے ہیں فرینڈس، ہم خود بھی گاہک ہیں کھانے کے انتظار میں، لیکن یہ ہم اچھے موقع پہ پہنچ گئے ہیں کہ چاٹ ابھی بن رہی ہے اور یہاں پہ خال لالا بھی کھڑے ہیں، ان کے منہ میں پانی آ رہا ہے کیونکہ وہ اتنی لذیذ چاٹ تیار ہو رہی ہے. جن استاد جی کا انتظار تھا وہ استاد جی آ گئے اور چاٹ سٹارٹ ہو گئی ہے بننا. یہ وہ استاد جی ہیں. نایاب چیزیں جل رہی ہیں بیچ میں، خوبصورت خوبصورت چیزیں.
بالکل فریش فروٹس ہماری آنکھوں کے سامنے فریش فروٹ ڈال رہے ہیں. گاہکوں کا رش لگ گیا ہے فرینڈس. چاکلیٹ کو ایڈ کیا انہوں نے, یہ میوے اور یہ مونگ پھلی. استاد استاد ہوتا ہے باقی یار چاٹ تو سوال کی ہے. ہم بھی تقریباً گھنٹے سے انتظار کر رہے ہیں استاد کا, اور اس ہم ایسے ہی نہیں انتظار کر رہے, ہم نے دیکھا کہ کچھ اور لوگ بھی انتظار کر رہے ہیں, تو ہم نے کہا کچھ ایسا کیا خاص ہے. تو یہ وہ خاص ہے جو لوگ انتظار کرنے پر مجبور کرتا ہے. کھانی ہے جی, کھانی ہے بھائی جی, ڈیڑھ گھنٹہ ہو گیا ہے انتظار کر رہے ہیں. آخر کار وہ موقع آ گیا جس کا ہمیں انتظار تھا, اور کچھ بھائی ملے ہمیں کافی دیر سے, یہ بھی ویٹ کر رہے تھے ہماری طرح چار کا. تو ان کے ساتھ کیا نام ہے بھائی جان آپ کا؟ اسیب. یہ اسیب بھائی ہیں, پہلی ملاقات کے ساتھ. اور آپ کا کیا نام ہے؟ سوشیل نام ہے. اسیب آپ بھائی جان؟ عثمان. یہ عثمان بھائی ہیں. کافی طویل مدت کے بعد جو ہے وہ کارنر آئے ہیں, جو استاد جنہوں نے بنائی ہے, تب ہمیں کھانے کا شرف حاصل ہو رہا ہے. تو آپ بھی ضرور آئیے گا لجپال نیاب نیاب فروٹ چاٹ. بہت زبردست. تقریباً ان بھائیوں کے چینل کو لائک سبسکرائب کمنٹ بھی کیجیے گا. ان کے چینل پہ ہمارے بہت پیارے اور بہت عزیز بھائی ہیں. کیا نام ہے آپ کا؟ میں پکاؤ جی, اچھا جو گھرتے میں ہے جس کو شارٹ میں ڈی آر بھی کہتے ہیں, وہاں پہ کسی دور میں ہمارے آفس کی ایک شاپ ہوتی تھی, تو اس لیے ہم اس شاپ کو ڈی آر کے معنی سے کہتے تھے. تو رہتا تو بہت ہی لذیذ چاٹ ہے, اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے. جتنا ہم نے ویٹ کیا اتنا ہی مزہ آیا.